کیا حال ہے؟ السلام علیکم سنگت، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو سنگت؟ سارے درمیان موجود ہیں چک جھنگیل دی مشہور اور محنتی ہستی، جہاں ساری زندگی کم کاروبار کیتے اور علاقے دے وچ ہر مشکل کے مشکل کم انہیں کیتے. ماشاءاللہ مانو خان جھنگیل سارے نال ہیں، کافی محنتی انسان ہیں چک جھنگیل دے. اللہ انہیں دی یاد رکھے، ہر مشکل کے مشکل کم انہیں دی ذمہ واری ہے کہ کر کے دکھ لیسن. لیکن یہ وقت روڈ کو بھنڈی پینٹ خراب آ گیا ہے بندے. آوے تمی دیا تمی تمی پپی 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 الا لاتے اے پپی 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 اگر آوے آبا مانو خاص سلام تو سارے کو دینے کوئی طرح سوئی ہے یا ہی میں سلام دینے کوڑ دیں نہ ہوئے اچھا جی سدا لوگوں مغری ماں آخری گانے گانے میں دیا تو دار مدار تو بریا لایا تاجیا لایا سارے سردار ہیں پھر کہوں چلے سی میں مر گیا جی وے شہر دا پترا کتابیا اے طرح سوئے دیکھو آج ہے تو مشکل زور زور لگا کہ ہائی یا خیال کر متان کیری کو لتاڑے کیری کو لتاڑے متان سردار کیری والے کو نہیں بھی آخیا سردار آ ایسے چک جنگل دا روڈ ہے، مشہور روڈ ہے. کیا ہے